جمعیت کا پرچم اٹھا کر چلے گے، سنسارا کا عالم بسا کر رہے گے۔ جمعیت وہ ہے اصلی انسان اور اصلی بھارت، میں ایسا سمجھتا ہوں۔ بھارت ایک سوچ کا نام ہے جو سیماؤں سے پرے ہے، سیماؤں سے اونچا ہے۔ اس بھارتیتا، اس سوچ کا جو ایک ملاپ ہے اسلام کے ساتھ، جس نے سادھو سنت بنائے، صوفی بنائے، اور اس دیش نے صوفیوں کی اور سنتوں کی ایک ایسی پرمپرا کو کھڑا کیا جس نے دنیا میں اس دیش کا نام بلند کیا۔ مجھے اس بات کا وشواس ہے کہ یہ نام تو پانی کا ہے، پریاورن کا ہے، پیڑ کا ہے، پودوں کا ہے، ہریالی کا ہے، لیکن یہ بھارت کو ایک نئی دشا دینے کا کام سوامی جی کے نیتتو میں ہو رہا ہے، ہونے جا رہا ہے، اور اس بات کا مجھے اٹوٹ وشواس ہے کہ آپ سب لوگوں کا ساتھ ملے گا۔ آپ لوگوں کا ساتھ بہت زیادہ ضروری ہے کیونکہ آپ آواز ہیں، آپ کا ساتھ ملے گا تو جو خواب 2 سال میں پورا ہونا ہے وہ 2 مہینے میں پورا ہو جائے گا۔ ہم لوگوں نے ہاتھ کھڑے کیے کہ نہیں؟